السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ لوگ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے، اللہ رب العزت آپ لوگوں کو اسی طرح خوشحال لکھے، آمین۔ میرے دوستو، یہ جو اسکرین پر آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، ان کا نام مولوی محمد انس ہریدواری ہے، یہ دار العلوم دیوبند کے اندر زیر تعلیم تھے اور ان کا آخری سال چل رہا تھا، یعنی کہ یہ دور حدیث میں تھے۔ ابھی کچھ دن پہلے ان کے نام کے ساتھ فوٹوز کے ساتھ ایک تحریر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی تھی کہ یہ غائب ہیں، اگر کہیں پر ملے تو یہ نمبر ہے، رابطہ کیجئے گا۔ لیکن ابھی افسوسناک خبر یہ ملی ہے کہ پرقاضی علاقے کے پاس نہر سے ان کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ سے اعلیٰ مقام کریم نصیب فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔